अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़रबुज़ ज़िना, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता चंद रोज़ कबल मोटरवे पर एक वाक़या पेश आया, जिस वाक़या को सुनने के बाद यकीनन दिल खून के आंसू रोया। जी नाज़रीन इकराम, बिल्कुल मैं उसी वाक़या का ज़िक्र करना चाहता हूँ जो मोटरवे पर उस औरत के साथ पेश आया जब वो मोटरवे पर सफ़र करती हुई उसकी कार में से पेट्रोल ख़त्म हुआ तो उस वक़्त गाड़ी रुक जाने की वजह से कुछ लोगों ने इस औरत के साथ ज़ना किया। आज के इस वीडियो पैगाम के अंदर मैं जिस बात को शेयर करना चाहता हूँ वो नबी मुकर्रम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के फ़रामीन में से और रब्बुल आलमीन के कुरान में से ज़ना की तरदीद के हवाला से है। नाज़रीन इकराम, अगर कुरान पाक का मुतालिया किया जाए, कुरान पाक को पढ़ा जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वला तक़रबुज़ ज़िना, तुम ज़िना के करीब ना जाओ। और अगर कोई शख्स ज़ना के करीब जाता है, ज़ना जैसा गुनाह कर लेता है, तो नबी मुकर्रम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या वईद सुनाई है। नाज़रीन इकराम, अगर मैं इब्तदा कुरान पाक से करूँ तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरा बनी इसराइल में इस बात का तज़किरा फ़रमाया है कि अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फ़जलिदू कुल्ला वाहिदिम मिनहुमा मिअता जल्दा। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, ज़ानी मर्द हो या औरत हो, ज़िना करने वाला मर्द है या औरत है, इसकी वईद क्या है, इसकी सज़ा क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इन दोनों में से हर एक को 100 कोड़े मारे जाएं। नाज़रीन इकराम, ये तो ज़ना की सज़ा है। नबी मुकर्रम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जो शादीशुदा ज़ानी है, जो शादीशुदा होने के बावजूद ज़ना करता है, उसकी सज़ा उसे सीने तक गड़ा निकाल के ज़मीन के अंदर दबा दिया जाए। सीने तक गड़ा निकाल के उसको ज़मीन के अंदर दबा दिया जाए और पत्थर मार मार के इसको रजम कर दिया जाए। ये शादीशुदा ज़ानी की सज़ा है। अगर गैर शादीशुदा है, कमवारा अगर ज़ना कर लेता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी सज़ा 100 कोड़े मुकर्रर की है। नाज़रीन इकराम, इस्लामी माशरा, इस्लाम की हदूदें हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि मेरी हदूद को पामाल ना करो। जब इंसान अल्लाह की हदूद को पामाल करता है फिर माशरे के अंदर बिगाड़ का सबब बन जाता है। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर क्योंकि मैं बात करना चाहता हूँ उस औरत की कि जिसके बच्चों के सामने उसकी इज़्ज़त को तार तार कर दिया गया। वो औरत जो मुल्क पाकिस्तान के अंदर, जिस मुल्क पाकिस्तान को रियासत मदीना का नाम दिया जाता है, एक औरत अपने बच्चों के साथ सफ़र करती है मोटरवे पर, और मोटरवे पर जो हमें तसव्वुर मिलता है लोगों से कि मोटरवे की पुलिस जो है वो इंतहाई शरीफ, मोटरवे की जो पुलिस है वो अपनी ज़िम्मेदारियों को जानती है। मोटरवे की पुलिस जिस जगह कॉल की जाए वहाँ पर पहुँचती है। ये सारे कलिमात मोटरवे पुलिस के लिए सुनने को मिलते हैं। जी नाज़रीन इकराम, जिस मोटरवे पर सफ़र करने के लिए इंसान परेशान नहीं होता, उसे फ़िक्र नहीं है न अपने माल की, न दौलत की, न जायदाद की,
کہ میں جا رہا ہوں، مجھ سے کچھ چھین لیا جائے گا، موٹر وے پرسکون اور محفوظ سفر گنا جاتا تھا۔ اب اسی موٹر وے پر ایک لاچار عورت کے ساتھ بدکاری کرنا، اس کے بچوں کے سامنے، آئین پاکستان میں زنا کی جو سزا کو متعین کیا گیا ہے، دفعہ 367 جو دفعہ ہے زنا کی، جس میں زانی کے لیے جو بالجبر زنا کرتا ہے اس کے لیے سزائے موت کا حکم ہے، یا کم از کم 10 سال قید کی سزا سنائی جائے گی، یا 25 سال تک اس کو قید کی سزا سنائی جائے گی۔ ناظرین اکرام، یہاں پر جس بات کو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، ریاست مدینہ کے حوالے سے، ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ریاست مدینہ تھی، جہاں پر اگر فرات کے کنارے کتا بھی مر جائے تو عمر فاروق سمجھتے تھے اس کا جواب دہ بھی میں ہوں گا۔ وہ ریاست مدینہ تھی۔ ساری رات لوگوں کی رکھوالی کرنا، امیر المومنین تھے۔ لوگوں کے دروازوں کے ساتھ کان لگا کے سننا کہ کسی گھر کے اندر کوئی میری خلافت کے اندر بھوکا نہ سو جائے۔ ایک اینٹ کا سہرانہ بنا کے مسجد کے صحن کے اندر آرام کرنا، کوئی امیر المومنین کے لیے تحفہ بھیجے، مسجد کے جو گارا بنایا تھا اس کے اندر ڈال دینا تاکہ مسجد سے خوشبو آئے۔ وہ امیر المومنین تھے، وہ ریاست مدینہ تھی جس سے ہر عام آدمی حق رکھتا تھا کہ ان سے کپڑے کے بارے میں بھی سوال کر سکتا تھا۔ ناظرین اکرام، ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رکھتے ہیں، ہم بحیثیت مسلمان اس پاکستان کو حاصل کرنے کا مقصد لا الہ الا اللہ کی بنیادوں پر پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے بڑوں نے اپنی قربانیاں دیں، اپنے خون کو بہایا، ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کو پامال کیا گیا۔ لیکن اگر اس اسلامی ریاست کے اندر، اس ریاست مدینہ کے اندر اگر کسی مسلمان کو تحفظ فراہم نہ کیا جائے تو افسوس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، کبھی وہ وقت تھا کہ محبوب پیغمبر نے فرمایا تھا سے صنعاء سے حضر موت تک عورت زیورات سے لدی ہوگی اور سفر کرے گی، کسی میں ہمت نہ ہوگی کہ اس عورت کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھ جائے۔ ناظرین اکرام، شریعت کے اندر زانی کی سزا موجود ہے، پاکستان کے آئین اور دفعات کے اندر زانی کی سزا موجود ہے، ہر چیز موجود ہے۔ لیکن یہاں پر ایک نقطہ میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ ناظرین اکرام، جب ہم حدیث کی مخالفت کریں گے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ کی مخالفت کریں گے، اس وقت ہمیں پرابلم اور پریشانیاں آئیں گی۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عورت اگر حج بھی کرنا چاہے تو اپنے محرم کے بغیر سفر نہ کرے۔ جی ناظرین اکرام، شریعت نے ماؤں بہنوں کی عزت کے لیے محرم کو ساتھ لازم قرار دیا ہے۔ یہاں سے ہماری بہن کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، ہمیں سبق سیکھنا چاہیے کہ ہم دین اسلام کے مطابق زندگی کو گزاریں، ہم دین اسلام کے قوانین کے تحت اپنی زندگی کو گزاریں تاکہ ہماری زندگیاں محفوظ بن سکیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے اسلامی تعلیمات کے اندر اسلامی ضابطہ حیات ایک مکمل زندگی کا نچوڑ نکال کر کہ انسان کے لیے بنا دیا، قائم کر دیا، ضوابط قائم کر دیے، قوانین بنا دیے تاکہ کسی کے لیے پرابلم نہ آئے۔ ناظرین اکرام، یہاں وقت ہے ہمیں سپورٹ کرنے کا،
کہ جو مجرم ہے اسے کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق اسے سزا دی جائے جب تک اس ملک پاکستان کے اندر اسلام کا نفاذ نہ ہوگا، جب تک اسلامی سزاؤں کا نفاذ اس پاکستان کے اندر نہ ہوگا، تب تک اس ملک سے جرم ختم نہیں ہو سکتا۔ اسلام کا قانون دنیا کے سب سے کامیاب ترین قانون ہے۔ آئیے اس اسلام کی پاسداری کریں اور دین اسلام کے مطابق ہم اپنی زندگیوں کو گزاریں تاکہ ہماری زندگیاں محفوظ رہ سکیں اور قرآن و سنت کے مطابق ہم اپنی زندگی کو گزار سکیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وبرکاتہ۔